سيدنا نبي الله ولا محمد يا بارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا اللهم نبر قلوبنا بالإيمان وزين أخلاقنا بالقرآن وأرض الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما ہمارے خطاؤں سے درگزر فرما جانی انجانی صغیرہ کبیرہ تمام گناہوں کو معاف فرما نیک اچھی ساری زندگی عطا فرما اللہ آپ کی اجلاس کو بے حد قبول فرما اس بچے نے تیرے کلام کا مکمل حفظ کیا ہے اس کے حفظ کو قبول فرما اے الہ العالمین اے رب العالمین اے ارحم الراحمین یہ تیرا کلام ہے جو برکتوں سے مالا مال ہے تیرے بہت سارے اس کلام سے وعدے ہیں اللہ اس بچے کے حافظ بننے اور بنانے میں تیرے فضل کے بعد جس کا بھی جو حصہ لگا ہے اللہ ان تمام کو بہترین بدلہ عطا فرما اللہ اس مدرسے کی محنتوں کو قبول فرما اللہ اس مدرسے کے ذمہ داروں کی محنتوں کو قبول فرما اللہ اس مدرسے کو آباد فرما حاسدوں کے حسد سے حفاظت فرما شریعت کی شرارت سے حفاظت فرما بد نظروں کی بد نظری سے حفاظت فرما ضروریات کو تو اپنے فضل سے پورا فرما اے الہ العالمین اے رب العالمین اس مجلس میں تیرا کلام مکمل پڑا جاتا ہے اس مجلس کی دعاؤں کو تو قبول فرماتا ہے اے اللہ اس مستجاب اور مقدس اور متبرک اور مقبول موقع پر ہم تیری امت کے لیے دعا کرتے ہیں اے اللہ تیرے حبیب کی امت بہت پریشان ہے اللہ امت کی حفاظت فرما جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما جہاں جہاں تیرے حبیب کی امت کے افراد موجود ہیں ان کے گھروں کی دکانوں کی سب کی حفاظت فرما اے الہ العالمین مدارس کی حفاظت فرما خانقاہوں کی حفاظت فرما درگاہوں کی حفاظت فرما اے الہ العالمین مسلمانوں کے مال و دولت کی حفاظت فرما ہمارے اس ملک کی حفاظت فرما اللہ ہمارے اس ملک میں امن و امان کے فیصلے فرما ہر بین شریفین کی حفاظت فرما جزیرۃ العرب کی حفاظت فرما اسلامی مملکتوں کی حفاظت فرما اللہ جو بیمار ہے ان کو صحت عطا فرما فرحانیوں کی مغفرت فرما جن پر جو قرض ہے ان سے ادائیگی کی شکل صورت میں پیدا فرما جن کو اولاد نہیں ہے ایک سال اولاد عطا فرما اللہ جن کی شادیاں نہیں ہوئی انہیں ایک سال چورے عطا فرما اس مجلس میں حاضرین میں غائبین میں جس کی بھی جو تمنا ہے اللہ تو اپنے فضل و کرم سے ان کے تمام جائز تمناؤں کو پورا فرما اللہ ہمارے بچوں کو حافظ بنا اللہ ہمارے بچوں کو عالم بنا اللہ ہمارے بچوں کو صالحین میں شامل اور داخل فرما اللہ دین کا داعی بنا دے سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق کو سعادت عطا فرما ہمارے ماں اور بہنوں کی تمام ضروریات کو تو اپنے فضل و کرم سے پورا فرما ان کی حاجتیں جو ہیں ان کو پورا فرما اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما ایمان والی موت عطا فرما کلمے والی موت عطا فرما مرنے کے بعد کے مسائل میں تیری مدد و نصرت عطا فرما اللہ ہر قسم کے عذاب سے ہماری حفاظت فرما ہمارا حساب آسان فرما ہمارا حساب آسان فرما اللہ اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللہ حساب تو وہ لیتے ہیں جن کے پاس کچھ ہوتا ہے ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے میرے اللہ تو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما دے تو اپنے فضل سے جنت کے فیصلے فرما جنت الماوی و النعیم کے فیصلے فرما جنت الفردوس کے فیصلے فرما تیرے دیدار سے ہم تمام کو مشرف فرما اے اللہ جو رانگی ہوگی عطا فرما جمال میں سے رہ گئے اور عطا فرما ہماری اس دعا کو تو اپنے فضل سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے تو اس کا قبول فرما صلی اللہ تعالی علیہ خیر خلقی محمد و آلہ و اصحاب المدین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین